بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے میں آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ میری ویڈیو کو شوق سے دیکھتے ہیں اور لائک اینڈ شیئر کرتے ہیں میں محمد عارف آپ لوگوں کے ساتھ ہوں اور آج اتوار کا روز ہے اور ناڑی فارم کی منڈی میں میں آیا ہوا ہوں اور آپ لوگوں کو زیرو سائز کے مندرے دکھاتے ہیں اور آپ لوگوں کو منڈی کا وزٹ کرواتے ہیں آج اچھی اچھی چیزیں آئی ہوئی ہیں منڈی میں آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں ویڈیو کو آپ لوگوں نے آخر تک دیکھنا ہے مزہ آئے گا یہ پیور گلابی ماشاء اللہ سے زبردست ڈبل نکوڑ میں مندرا کھڑا ہے ماشاء اللہ سے تقریباً عمر جو ہے نا تقریباً 3 سے 3.5 مہینے اس کی عمر ہے معلومات بھی اس کی پوچھ کے آپ لوگوں کو بتا دیتے ہیں چیز آپ لوگوں کو پہلے دکھا دیتے ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ ایسے لمبی گردن میں ہے اور بہت ہی خوبصورت اعلیٰ چیز ہے ڈبل ہڈی میں ہے آپ لوگوں کو چاروں طرف سے دکھا رہے ہیں چیز کو اچھی طرف سے دکھانا چاہیے اداج مل کا پیسے جو کہ منگے میں منگیا 27,000 پیار محبت نال کتنے ہیں پیار محبت نال 25,000 27,000 اس کی ڈیمانڈ کریے 25,000 میں آپ لوگوں کو یہ دے دے گا چیز ماشاء اللہ سے بہت ہی خوبصورت ہے مجھے چیز اچھی لگی اور بھی دکھاتے ہیں آپ لوگوں کو یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے یہ بہت ہی خوبصورت اعلیٰ چیز ہے اور زیرو سائز میں ہے ماشاء اللہ سے یہ مندرا دیکھ سکتے ہیں آپ لوگوں کو زیرو سائز میں یہ مندرا دکھا رہے ہیں آپ لوگ دیکھیں بہت ہی خوبصورت ہے ان کی بھی معلومات پوچھ کے بتا دیتے ہیں عمر تقریباً 1-2 مہینے تک اس کی عمر ہو سکتی ہے چیز ماشاء اللہ سے بڑی اچھی ہے آپ لوگ سیل پرچیز کے لیے شوق کے لیے لینا چاہتے ہیں تو آپ لوگ آئے ہمارے پاس اچھو کے پیسے مانگے نہیں 13,000 اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور فائنل کتنے ہیں 11,000 میں آپ لوگوں کو یہ فائنل مل جائے گا آپ لوگوں کو دکھا دیتے ہیں دکھا رہے ہیں اور اس سائڈ سے جو ہے نا یہ نشانوں میں بہت ہی اعلیٰ چیز ہے اور بھی دکھاتے ہیں آپ لوگوں کو منڈی کا وزٹ کرواتے ہیں سیل پرچیز کے لیے لینا چاہتے ہو شاپ کے لیے لینا چاہتے ہو تو آپ لوگ لیں بدن میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں کہ سیل پرچیز کے لیے بھی آپ لوگ لیں دکھاتا ہوں وہ جانور بھی شوق والی چیزیں بھی اور آپ لوگ لیں شوق بھی پورا کریں اور سیل پرچیز بھی کریں روزی منافع بھی کریں تو چوکے پیسے مگر میں 15,000 فائنل کتنا ہے دیکھو فائنل 12,500 12,500 روپئے جو ہے نا یہ فائنل کر رہے ہیں اور بھی کمی پیشی ہو جائے گی چیز بھی ماشاء اللہ سے بڑی اچھی ہے اور یہ بھی دیکھیں سیل پرچیز کے لیے آپ لوگ لینا چاہتے ہو تو ایسی چیزیں آپ لوگوں کو تقریباً 7,000 سے 8,000 کی رینج میں یہ چیزیں مل جائیں گی یہ جو ہے نا میڈیم سائز کی چیزیں اور کمی کی پیشی کے ساتھ یہ چیزیں مل جائیں گی یہ بھی دیکھیں ماشاء اللہ سے ادھر چوکھے پیسے مانگے میں 16,000 دیکھو کتنے کا 16,000 اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں میڈیم سائز کی چیز ہے تقریباً یہ جو ہے نا آپ لوگوں کو 10,000 تک کی رینج میں مل جائے گا چیز بھی بڑی خوبصورت ہے اور بھی دکھا دیتے ہیں یہ بھی دیکھیں ماشاء اللہ سے یہ بھی اچھی اچھی چیزیں آج آئی ہوئی ہیں منڈی میں اور شوق پورا کروا رہے ہیں آپ لوگوں کو سیل پرچیز کے لیے شوق کے لیے رکھ رہے ہیں یا قربانی کے لیے یہ تو اگلی قربانی کے لیے لگیں گے زیرو سائز کے جو بتا رہے ہیں اس سے پیسے چوکے میں گنوے 16,000 فائنل 13,000 میں یہ آپ لوگوں کو فائنل ملے گا 16,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور بھی دکھاتے ہیں آپ لوگوں کو یہ بھی دیکھیں ماشاء اللہ سے بہت ہی خوبصورت اعلیٰ چیزیں ہیں یہ دیکھیں پیور پکا گلابی اسکن میں ہے اور وہ آنکھوں پہ ان کے نشان ہے ماشاء اللہ سے چوکھے پیسے مانگے نہیں جوڑے دے جوڑے دادا مانگتا 28,000 فائنل کتنے دے رہے ہیں 28,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں 27,000 میں آپ لوگوں کو اس سے بھی کمی پیشی بہت زیادہ کر دیں گے اور بھی دکھاتا ہوں آپ لوگوں کو اور میں منڈی کا وزٹ کروا دیتا ہوں اچھی سے اچھی جو بھی چیزیں آئی ہوئی دکھاتا ہوں اور یہ بھی دیکھیں ماشاء اللہ سے بہت ہی خوبصورت لمبی گردن میں مندرا ماشاء اللہ سے بہت ہی پیاری چیز ہے اعلیٰ چیز ہے اور اس کی بھی معلومات لیتے ہیں ادھر پیسے جو کہ منگے نہیں دے 22,000 فائنل کتنے ہیں ایسے 22,000 اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں 18,000 میں یہ آپ لوگوں کو دے دے گا چیز بھی آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو دیکھ کے آپ لوگوں کو مزہ آیا ہوگا تو میں دکھا دیتا ہوں آپ لوگ سیل پرچیز کے لیے بھی لے سکتے ہیں جتنا بھی تعداد میں جس عمر میں بھی آپ لوگ جانور لینا چاہتے ہوں اور ابلک پرنٹ خوبصورت پرنٹ میں بھی آپ لوگوں کو 7,000 سے 8,000 کی رینج مل جائیں گے اور خوبصورت چیزیں ملیں گی امید کرتا ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے چینل کو سبسکرائب کیجیے اللہ حافظ